نصیر آباد میر سکندر خان عمرانی کا خطاب، وارڈ نمبر 16 بھٹو محلہ ڈیرہ مراد جمالی میں محمد شریف بھٹو اور اختیار علی بھٹو کی قیادت میں غلام نبی، محمد انور علی، محمد علی سولنگی، ثناء اللہ بلیدی اور فدا حسین بھٹو دیگر بھٹو برادری، ایری برادری، سیال برادری نے حلقہ بی پی 11 کے نامزد امیدوار میر سکندر خان عمرانی کی پارٹی میں شمولیت کر کے بھرپور حمایت کا اعلان کیا۔ شکریہ ادا کراں تو ایک قوم نہ مائیں سمجھا تو وہ قوم نہ تے نہیں پنڈال دینا ہے ماں جی پان دے کو ہے ظالم سا جنگا مظلوم سا ساتھ تھا ماں جو والد سا نصیحت کیا ابا ماہنی دنیا چھڑے۔ اس موقع پر میر سکندر خان عمرانی نے خطاب کرتے ہوئے کہا، سابقہ ادوار میں ڈیرہ مراد جمالی کے عوام کو پانی، بجلی، گیس، روڈ سمیت دیگر تمام سہولیات سے محروم کیا گیا، اس بار بھی عوام کو حقوق دلانے کے لیے الیکشن لڑنے میدان میں آیا ہوں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ چھٹا خان عمرانی، راز 24 نیوز، نصیر آباد۔